بسم الله الرحمن الرحيم देखो सुलेमान अलैहिस्सलाम की अल्लाह ने बहुत तारीफ की है कि दुनिया भी दी हमने उनको, दीन भी दिया। दीन तो सारे पैगंबरों को मिला, मगर सुलेमान अलैहिस्सलाम को जैसी दुनिया मिली ऐसी ना उनसे पहले किसी को मिली ना उनके बाद किसी को मिलेगी। इतनी दुनिया अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को दी कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ मांगी थी, अल्लाह मुझे ऐसी बादशाहत दे कि मेरे बाद किसी को ना मिले। तो बस ये तो इंतहा हो गई ना भाई, क्यामत तक किसी को ना मिले, ऐसे पाकिस्तान के किसी सदर को भी ना मिले। ऐसी हुकूमत चाहिए, हुकूमत मुराद यानी इतने वसाइल चाहिए। तो अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के मातहत हवाओं को कर दिया और समंदर के हीरे जवाहरात जो भी कीमती पत्थर थे वो जिन्नात निकाल के लाते थे, जिन्नात को ताबे बना दिया। इतनी जबरदस्त हुकूमत, लेकिन मौत का मंजर बड़ा अजीब। मैं पहले सोचता था या अल्लाह तूने सुलेमान अलैहिस्सलाम को इस तरह से क्यों मौत दी है, लाठी हाथ में अपनी शाही कुर्सी पे बैठे हुए और जिन्नात के जरिए तामीरात करवा रहे हैं इमारतों की, और जिन्नात बहुत टेंशन में क्योंकि जिन किसी के काबू, ये जो आमिल कहते हैं ना जिन हमारे काबू में, असल में ये जिन्नात के काबू में होते हैं। जिन्नात इनका कान मरोड़ होते हैं, अब ये मंत्र पढ़ चल, अब ये कर। जिन इनके काबू में नहीं होते, वो तो सुलेमान अलैहिस्सलाम का मोजज़ा था कि जिन्नात को काबू में ले लिया उन्होंने। ये कहां से, ये क्या, इनमें कौन से कुछ क्यों काबू आएंगे? जिन बोलेंगे तो तुम हो क्या, तुम्हारी औकात क्या है? जिन्नात कोई छोटी मोटी मखलूक थोड़ी है, उम्रें लंबी होती हैं जिन्नात की। एक आदमी गया फ्लैट में, किसी ने बताया ये खाली फ्लैट है, इसमें जिन्नात भूत हैं, नहीं जा। उसने कहा कोई जिन विन नहीं होता, वो खाली पड़ा हुआ था बहुत अरसे से। वो तो कहते हैं ना खाली इमारतों में जिन भूत आ जाते हैं, तो बहुत अरसे से खाली पड़ा हुआ था, इनको फंटर बनने का शौक था। लोगों ने कहा भाई नहीं जा भूत हैं। उसने कहा कोई भूत भूत नहीं होता। गया दरवाजा नॉक किया, आवाज आई कौन? कहने लगा मैं फलां साहब हूं, आप यहां रह रहे हैं, मैंने सुना यहां जिन्नात हैं। दरवाजा खोलिए। उसने दरवाजा खोला, अजीब सी गोल गोल आंखें। कहा भाई मैंने सुना यहाँ जिन्नात विन्नात हैं। कह रहे नहीं ऐसी बकवास है, मैं तो 500 साल से ले रहा हूं, मुझे तो आज तक कोई नजर नहीं आया। मैं तो 500 साल से रह रहा हूं, मुझे तो अभी तक कोई नजर नहीं। ये बेहोश, यही जिन था भाई, 500 साल से इंसान तो नहीं रह सकता। अच्छा ये आमिल लोग ना यहाँ बेवकूफ बनाते हैं, हमने सहाबी जिन को देखा है, क्योंकि जब ये सुनते हैं ना कि जिन्नात की उम्रें लंबी तो 1400 साल पुराना जिन भी निकाल के ले आएंगे, ये उल्लू बनाने के अलावा कुछ भी नहीं है। सहाबी जिन को देखा हमने, ताबीई जिन को देखा हमने, उस जिन को देखा जिसने हजरत अली की सोहबत उठाई, सब बकवास करते हैं। और बाज हमारे नेक लोग भी इनसे मुतासर हो जाते हैं, बड़े उलमा भी बाज इनसे मुतासर हो जाते हैं। हमारे यहाँ किसी चीज़ से मुतासर होने के लिए बस इतना काफ़ी है कि इम्कान के दर्जे में सही हो। जैसे आप किसी को ये बता देना कि ये खाने से ये होता है, तो इम्कान तो है ना कि हो सकता है होता हो। रिसर्च है? रिसर्च नहीं है भाई, इम्कान काफ़ी होता है हमारे हर चीज़। हालांकि किसी भी दावे के लिए इम्कान, भाई मैं दावा करूँ इसने मेरे 1,00,000 रुपये लिए हैं, अगला कह रहा है क्या दलील है, मैं कहता हूँ मुमकिन तो है ना कि तुमने लिए हूँ, तो इससे दलील इतनी दलील काफ़ी होगी? ओ भाई ये इम्कान काफी नहीं है, गवाहों से साबित करोगे लिए, या तो ये इकरार करे या गवाहों से साबित करो। हमारे यहां देखा जाता है जादू नबी पे जब हो सकता है तो हो सकता है इस पे भी हुआ हो सकता थोड़ी दलील होती है, समझ में नहीं आ रही बात। इम्कान थोड़ी होता है, अबू बकर पे क्यों नहीं हो गया जादू, हजरत उमर पे क्यों नहीं हो गया, इसका मतलब आसान काम नहीं है। नबी पे क्यों हो गया था, उसकी एक वजह थी कि वो कहते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जादूगर हैं, तो अल्लाह ने आपसे इस ताने को दूर करने के लिए होने दे दिया था, ताकि लोगों को यकीन हो जाए कि ये जादूगर नहीं है, क्योंकि जादूगर पे जादू नहीं होता, उसमें हिकमत है नहीं, वरना ये आसान काम नहीं है। बैठे हुए कुछ भी सांस को बहुत लड़ा दिया, अपनी हरकतें ठीक नहीं होती, और वो जब फड्डे होते हैं तो बजाय अपनी हरकतें ठीक करो कि यार किसमें फॉल्ट है उसको सही करो, फौरन किस पर डाल देते हैं, एक नई जंग छेड़ देते हैं, नंद ने लड़वाया हमें,
یہ نند نے ہمارے گھر میاں بیوی میں کیا کروایا؟ پھڈا. خود اپنی حرکتیں ٹھیک نہیں ہیں, ڈال کس پہ رہے ہیں؟ کوئی جٹھانی پہ ڈال دے گا, کوئی نند پہ ڈال. ایک نیا جنگ اب نند سے, پہلے دو آپس میں لڑ رہے تھے, اب تیسری جنگ بھی شروع اس نے کیا ہے. تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہیں, اللہ نے دیکھو اتنی طاقت اور قوت دی کہ جنات کو آپ کے تابع بنا دیا. قرآن کہہ رہا ہے جنات سخت ٹینشن میں محنت مزدوری کا کام کر رہے ہیں اور عمارتیں بنا رہے ہیں. یہ جو احرام مصر ہے عین ممکن ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کی تعمیرات ہوں. اتنی ٹینشن میں جنات, اور ادھر سلیمان علیہ السلام ایسے عصا ہاتھ میں لے کے بیٹھے ہوئے, اور قرآن کہتا ہے فلما قضینا علیہ الموت, ہم نے موت کا فیصلہ کر دیا. کیسے عجیب انداز ہے. ارے بھائی یہ تو بادشاہ ہیں, پہلے بیمار ہوتے اپنا جانشین کسی کو بنا کے جاتے, اور ان کی تو صحت بھی ایسی کہ حدیث صحیح بخاری میں 100 بیویاں ہیں. بھائی کمزور آدمی تو تصور صحیح کیا ہو جائے گا, ڈپریشن میں چلا جائے گا. کیا خیال, تو کیا خاندانی صحت ہوگی. پیغمبروں کو تو اللہ نے ویسے ہی بہت قوت دی ہوتی ہے, قابل رشک صحت ہوتی ہے پیغمبروں کی. جنگ میں کمانڈر رہے ہیں, لڑائیاں لڑی ہیں جنگوں میں, اتنی زبردست صحت. اور بھائی آپ کی موت سے پہلے تو اللہ آپ کو بیمار کرتا, پھر علاج ہوتا, پھر طویل عرصہ, پھر بھائی نہیں بس اللہ نے موت دینی تھی تو دے دی, ایسے ہوتا نا. نا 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 نا, اور پھر اتنی جائیدادیں, اتنا سب کچھ, تو پہلے اس کا سارا کیا کر لیتے, بانٹ بوٹ لیتے, جانشین بنا لیتے, میرے بعد یہ میرا خلیفہ ہے, یہ فلانا ہے, ڈمکانا ہے. ہو سکتا ہے سب یقیناً کیا ہوگا پہلے سے آپ نے, لیکن ہمارے ہاں یہ سارے کام کیے جاتے ہیں جب موت کے آثار ظاہر ہونا شروع ہو جائیں. ادھر قرآن کہہ رہا ہے فلما قضینا علیہ الموت, ہم نے سلیمان کو موت دینے کا ارادہ کیا, اور کس وقت؟ جب وہ بیٹھے ہوئے تعمیراتی کام کروا رہے ہیں جنات کے ذریعے اور انسانوں کے ذریعے. اور اللہ فرماتے ہیں ایسے فرشتہ آیا, روح نکال کے چلا. انبیاء کا جسم موت کے بعد بھی خراب نہیں ہوتا. مرزا غلام احمد قادیانی کی قبر کھول کے دیکھو, اگر ایک ہڈی بھی بچی ہوئی ہے نا, ایک ہڈی بھی اس کمبخت کی باقی ہے, تو جو سزا دینا چاہو آپ دے سکتے. سمجھ رہے ہو, نبی کا جسم کبھی بھی خراب نہیں ہوتا. قادیانی اسے کہو اس کی ایک دفعہ قبر کھول کے دنیا کو دکھا دو بس. تم انبیاء کا جسم خراب نہیں ہوتا. تو قادیانی ہو سکتا ہے یہ گستاخی کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تو بھی قبر کوئی کھول نہیں سکتا. تو بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم بھی نبی مانتے ہیں اور آپ بھی نبی مانتے ہیں, اور آپ پر تو اجماع ہے, بلکہ اس کو تو غیر مسلم بھی مانتے ہیں کہ آپ کی باڈی خراب نہیں ہوئی ہے, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر کو قبر مبارک سے نکالنے کی بہت زیادہ کوششیں ہو چکی ہیں ماضی میں, غیر مسلموں نے کی ہیں سرنگیں بنا بنا کے. اس کا مطلب ان کو بھی پتا تھا کہ جسم کیا ہے, سلامت ہے. تو انبیاء کا جسم کبھی بھی خراب نہیں ہوتا. تو قرآن کہہ رہا ہے ادھر ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے سلیمان علیہ السلام, جسم سے روح نکلی ہے, اور پتہ نہیں کتنے دنوں تک اسی طرح ایسے ہی رہے ہوں. وہ چونکہ اس طرح سے ٹیک لگی ہوئی تھی کہ گرے نہیں ہیں. اب دیمک نے کھانا شروع کیا سلیمان علیہ السلام کی لاٹھی کو. ما دلہم علی موتہ الا دابۃ الارض تاکل من ساتھا, اللہ فرماتے ہیں زمین پر رینگنے والے کیڑے نے جب لاٹھی کو کھانا شروع کیا ہے, تو کتنے دن لگتے ہیں کیڑے کو لاٹھی کو کھانے میں. تو جب لاٹھی کو اتنا کھا لیا کہ بیلنس آؤٹ ہو گیا, تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام زمین پر گر پڑے. پھر جنات کو پتا چلا کہ بھائی ان کا تو بہت دن پہلے انتقال ہو چکا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر جنات کو پہلے سے پتا ہو جاتا کہ ان کی موت واقع ہو چکی ہے, ما لبثوا فی العذاب المہین, تو اتنی سخت ٹینشن میں جو انہوں نے دن گزارے اس ٹینشن میں وہ دن نہیں گزارتے. جیسے ہی جنات کو پتا چلا کہ ان کا انتقال ہو گیا, جو جس نے جہاں اینٹ لگائی تھی نا وہیں چھوڑ کے بھاگ گیا. ان کو پتا تھا قیامت تک کوئی عامل کا باپ بھی مجھے قابو نہیں کر سکتا. جو کنسٹرکشن کا کام جہاں تک تھا نا وہیں سے جنات نکل لیے.
ورنہ سلیمان السلام دو چار عاملوں کے ذمے لگا کے چلے جاتے، بھائی میں کسی بھی وقت دنیا سے جا چکا ہوں، جا سکتا ہوں، تو ان کو ذرا پکڑ کے واپس لانا، جو دو چار اینٹیں رہ گئیں وہ تو لگا دیں، ہے بھائی؟ یہ قرآن کے الفاظ بیان کر رہا ہوں، ما لبثوا فی العذاب المہین. اللہ فرماتے ہیں کہ جنات کو پہلے سے پتا ہوتا نا کئی دن پہلے ان کا انتقال ہو چکا ہے، تو یہ اتنی سخت ٹینشن میں نہ ہوتے، وہ تو یہی دیکھ رہے ہیں، یہ ہماری نگرانی کر رہے ہیں ایسے، کیونکہ چہرہ بھی بالکل اسی طرح، چہرے پہ رونق اسی طرح جیسے زندگی کے آثار ہوتے ہیں، بالکل وہی کنڈیشن.